ہے بس ایک مطلب اور ایک شعر ملالہ فرما لیں کہ ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب فدوی نقوی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں، اور اس کے بعد ہمارے مولانا بلال کاظمی صاحب ہیں، پھر وہ مطلع حاضر کر رہا ہوں۔ غیروں کا نام لائے لانت کہا گیا، غیروں کا نام لائے تھے لعنت کہا گیا، لیکن علی کا ذکر عبادت کہا گیا، ذکر عبادت کہا گیا۔ ایک مطلب اور کہ رونے کو زندگی کی علامت کہا گیا، رونے کو زندگی کی علامت کہا گیا، مردہ ضمیر لوگوں میں بدعت کہا گیا، رونے کو زندگی کی علامت کہا گیا، مردہ ضمیر لوگوں میں بدعت کہا گیا۔ نعرہ درود بلند فرمایا، ایک مصرع ہے واٹس ایپ گروپ کا جس پر کل محفل ہوگی بزم سخن ورانے والے بعد، اس کا مصرع ہے کہ ہاں اسی ایک ماہ میں نازل ہوئے قرآن دو، یہ مصرع ہے ہاں اسی ایک ماہ میں نازل ہوئے قرآن دو، قرآن قافیہ ردیف دو، سماعت فرمائیں۔ کہ یا علی اشعار کہتا ہوں مجھے پہچان دو، یا علی اشعار کہتا ہوں مجھے پہچان دو، اپنی شان نور کے صدقے میں روشن شان دو، یا علی اشعار کہتا ہوں مجھے پہچان دو، اپنی شان نور کے صدقے میں
روشن شان دو او تازیہ شبیر کا اور ایک علم عباس کا، تازیہ شبیر کا اور ایک علم عباس کا، اپنی بخشش کو بہت ہیں بس یہی سامان دو، علم عباس کا اپنی بخشش کو بہت ہیں بس یہی سامان دو، پردے کے پیچھے تھا ایک اور ایک تھا پردے کے قریب، پردے کے پیچھے تھا ایک اور ایک تھا پردے کے قریب، تھے شب معراج ایک اللہ کے مہمان دو، پردے کے پیچھے تھا ایک تھا پردے کے قریب، تھے شب معراج ایک اللہ کے مہمان دو، کربلا ہو آئے اور ہو جائے واجب حج ادا، کربلا ہو آئے اور ہو جائے واجب حج ادا، ہر دل مومن میں رہتے ہیں یہی ارمان دو، نعرہ درود بلند فرمایا بزرگ اللہ محمد، کربلا ہو آئے اور ہو جائے واجب حج ادا، ہر دل مومن میں رہتے ہیں یہی ارمان دو، اب تزمین کا شعر سنیے کہ ہاں اسی ایک ماہ میں نازل ہوئے قرآن دو، کہ پندرہ کی صبح اور تیئیسویں کی رات میں، پندرہ کی صبح اور تیئیسویں کی رات میں، ہاں اسی ایک ماہ میں نازل ہوئے قرآن دو، پندرہ کی صبح اور تیئیسویں کی رات میں، ہاں اسی ایک ماہ میں نازل ہوئے قرآن دو، ایک ہے من کنت مولا ایک انی تار کن، ایک ہے من کنت مولا ایک انی تار کن، دین اور ایمان کے یہ خاص ہیں اعلان دو،
من کنت مولا ایک لتار کن دین اور ایمان کے یہ خاص ہیں اعلان دو. آخری شعر و مقطع اس سے پہلے نعرہ درود بلند فرما دیں. کہ کربلا اور خم کو جس نے چھوٹا سمجھا با خدا, کربلا اور خم کو جس نے چھوٹا سمجھا با خدا اس نے خود ہی کر لیے اپنے بڑے نقصان دو, اس نے کربلا اور خم کو جس نے چھوٹا سمجھا با خدا اس نے خود ہی کر لیے اپنے بڑے نقصان دو. اور تم ہو نفس مطمئنہ یا حسین ابن علی. مقتا سماعت فرمائیں کہ تم ہو نفس مطمئنہ یا حسین ابن علی, الجھنوں کا حملہ ہے فدوی کو اطمینان دو. تم ہو نفس مطمئنہ یا حسین ابن علی, الجھنوں کا حملہ ہے فدوی کو اطمینان.